Assalamu alaikum guys, hope you all are doing well. So I'm back with another story जिसका नाम है बेकरार रूह. So उठाइए अपने हेडफोन्स ताकि आपको स्टोरी सुनने में और भी मज़ा आए. हारून और आमिर गहरे दोस्त थे. बचपन से लेकर अब तक इकट्ठे पढ़ते आए थे. दोनों मैट्रिक के स्टूडेंट थे, पढ़ाई में बहुत अच्छे थे और दोनों क्रिकेट के बहुत ही शौकीन थे. वो अक्सर शाम के वक्त क्रिकेट खेलने चले जाते थे. दोनों एक ही मोहल्ले में रहते थे. हारून एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता था और आमिर गरीब घर का लड़का था. एक बात ये है, हारून कुल 4 बहन भाई थे. भाई 2 थे और 2 ही बहनें थीं. हारून छोटा था और उसका बड़ा भाई बाप के साथ काम करता था. वो अपने बाप का बिज़नेस संभालता था और अपनी ज़िंदगी बड़ी खुशी से गुजार रहा था. हारून साहब की वालिदा भी अमीर घराने की औरत थी और काफ़ी मजहबी घराने की थी. और हारून की 2 बहनें थीं जो कि पढ़ रही थीं. एक 7वीं जमात में ज़ेर तालीम थी और उस छोटी 5वीं जमात में पढ़ती थी. आमिर भाइयों में सबसे छोटा था. उसकी सबसे बड़ी बहन थी जो कि अपने घर में खुश थी. आमिर कुल 7 बहन भाई थे. आमिर के भाई पढ़े लिखे और मज़दूरी करते थे और आमिर की एक बहन है जो कि अपनी माँ के साथ काम काज करने में उनका हाथ बटाती है. उन दोनों की दोस्ती पूरे मोहल्ले में मशहूर थी, जिसकी वजह से हर कोई उनकी इज़्ज़त करता था. उन दोनों की ज़हानत की वजह से उसके असातिज़ा को अपने शागिर्दों पर भी बहुत फ़ख्र था. आखिर वो दिन आ गया जिसका आमिर और हारून को बेचैनी से इंतज़ार था. आज उनका आखिरी पेपर था और दोनों बहुत खुश थे. आमिर हारून के पास पहुंचा. वो उसी का इंतज़ार कर रहा था. वो दोनों स्कूल जा पहुंचे, पेपर देकर चले गए. अब दोनों दोस्त इम्तहान से फारिग हुए थे. एक दिन आमिर घर में बैठा हुआ था. उसकी अम्मी आई और उसके पास आकर बैठ गई और पूछा, आमिर बेटा क्या बात है, तुम परेशान बैठे हो? अम्मी जान, मैं सोच रहा हूँ कि अब मैं फारिग हूँ, रिज़ल्ट तो 3 महीने बाद आएगा, इस वक्त तक मैं कोई काम कर लेता हूँ. उसकी अम्मी ने कहा, ऐसी बात दोबारा मत करना. जब तक आमिर बेटा तुम्हारी पढ़ाई है, तुम दिल लगाकर पढ़ाई करो और काम की ना सोचो. अम्मी ये बात भी आपकी ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगा. और अब मैं हारून के घर जा रहा हूँ और शाम तक वापस आ जाऊँगा. ठीक है, जाओ बेटा, लेकिन जल्दी आ जाना. फिर आमिर चला गया और हारून के दरवाज़े पर दस्तक दी. उसकी अम्मी ने दरवाज़ा खोला. आंटी, हारून घर पर है? हाँ बेटा, वो घर पर ही है, आओ अंदर आ जाओ. वो एक तरफ को हो गई तो वो अंदर चला गया. हारून कंप्यूटर पर गेम खेल रहा था. हारून ने जब आमिर को देखा तो हैरान रह गया. आज आप हमारे घर? हाँ यार, घर में बैठा बैठा बोर हो रहा था, इसलिए सोचा तुम्हारे पास आके तुमसे मिल लूँ. हाँ अच्छा किया, मैं भी बोर हो रहा था इसलिए गेम लगा कर बैठ गया. अभी हम लोग बातें कर रहे थे कि खाना आ गया, जो कि हारून की अम्मी देकर चली गई. यार तुमने तो ये तकल्लुफ़ किया है, इसकी भला क्या ज़रूरत थी? इसमें तकल्लुफ़ की क्या बात? वो सब तुम्हारी किस्मत है जो तुम्हें मिल गया है. वो मशहूर कहावत है ना, दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम. यह आपके नसीब का था सो तुमको मिल रहा है. इसकी बात सुनकर मैं हंस दिया और फिर हम दोनों ने मिलकर खाना खाया और कुछ देर बातों के बाद मैं अपने घर आ गया. दूसरे दिन हारून मेरे घर आया. उस वक्त मैं भैंस को चारा डाल रहा था. वो मेरे पास आ गया. उसने कहा, आमिर साहब, आज हमने क्रिकेट खेलने जाना है, मैच खेलना है और ये मैच हमने जीतना है. दोपहर का वक्त था, खाने का टाइम था. आमिर की अम्मी दोनों के लिए खाना लेकर आई. आंटी, इसकी क्या ज़रूरत थी? बेटा, ये आपके मुकद्दर में था. जो चीज़ जिसके मुकद्दर में थी वो ख़ुद ब खुद उसे मिल जाती है. ये खाना आपके मुकद्दर में था. फिर हमने खाना खा लिया और क्रिकेट खेलने के लिए चले गए. हारून ने अपने पापा की गाड़ी निकाली और उस पर सवार हो गए. थोड़ी देर बाद ग्राउंड पहुंच गए. वहाँ पर दूसरे लड़के भी मौजूद थे जो कि खेलने की प्रैक्टिस कर रहे थे. हमने वहाँ गाड़ी रोकी और ग्राउंड में चले गए. हमने टॉस जीतकर बैटिंग करने का फ़ैसला किया. मैच 20 ओवर का था. हारून ने 70 रन्स बनाए, आमिर ने 80 बनाए. टीम की कुल स्कोर 225 थे और अब दूसरी टीम की बारी थी. आमिर और हारून ने अच्छी बॉलिंग करवाई और 200 पर सारी टीम आउट हो गई. हमने मैच जीत लिया. अब शाम हो चुकी थी. आमिर ने कहा, यार हारून, भूख भी बहुत लगी हुई है और देर काफ़ी हो चुकी है, अब क्या करना चाहिए? हारून ने कहा,
عامر اس میں سوچنے والی کون سی بات ہے، کھانا کسی اچھے ہوٹل سے کھا لیں گے، اب یہاں سے جانے کی سوچو، میں آپ کی سمجھا نہیں ہوں۔ یار تم تو میری بات پر پریشان ہو گئے، میرا مطلب ہے کہ یہاں سے چلے جاتے ہیں پھر کچھ کھاتے ہیں۔ اس کی بات پر دونوں ہی ہنس دیے اور پھر دونوں کسی ہوٹل پر جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھ گئے، اور ابھی گاڑی کچھ ہی آگے گئی تھی کہ ان کی گاڑی خراب ہو گئی۔ ارے یہ کیا، یہ اچانک خراب کیسے ہو گئی؟ اب کیا کرنا ہے؟ عامر نے کہا۔ کرنا کیا ہے، میں خود ہی دیکھتا ہوں کہ اسے کیا ہوا۔ اور اتنا کر کے ہارون گاڑی سے نیچے اترا، گاڑی کو اچھی طرح چیک کیا۔ عامر اندر بیٹھا تھا اور دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ گاڑی سٹارٹ ہو جائے۔ شام کے 7 بج رہے تھے۔ وہ مزید پریشان ہو گیا اور پھر ہارون سے کہا، یار اللہ کا نام لو اور گاڑی چلاؤ۔ یار گاڑی نے نہیں چلنا، چاہے جتنی مرضی کوشش کر لو، اتنی جلدی کچھ بھی نہیں ہونے والا ہے۔ اب ایک ہی حل ہے کہ آرام سے گاڑی کے اندر بیٹھ جائیں، صبح کو چلے جائیں گے، اس کے علاوہ کوئی بھی حل نہیں ہے۔ ہارون نے پریشان ہوتے ہوئے کہا، یار تم گاڑی چلانے کی کوشش تو کرو۔ ٹھیک ہے، آخری کوشش کر کے دیکھتا ہوں، آگے ہماری قسمت۔ ہارون نے اتنا کہہ کر گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، جو سٹارٹ ہو گئی۔ عامر خوشی سے بولا، میں نے کہا تھا نا کہ اس کو سٹارٹ کر کے تو دیکھو، ہو گئی نا سٹارٹ۔ اور جب میں نے گھڑی پر ٹائم دیکھا تو میرے پاؤں سے زمین نکل گئی۔ رات کے 9 بج چکے تھے، ہر طرف گہرا اندھیرا پھیل چکا تھا، ایسے میں سکوت کا عالم تھا، اور اندھیرا ہونے کی وجہ سے ہاتھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کہتے ہیں نا کہ مصیبت آتی ہے کون سا پوچھ کر آتی ہے۔ ہم نے اللہ کا نام لیا اور اپنی منزل کی طرف چل دیے۔ میں نے یہ روڈ کئی بار دیکھا تھا، اس کے بارے میں سنا تھا کہ ایک قبرستان ہے جو بہت بڑا ہے، جس کے بارے میں سنا تھا کہ وہ قبرستان 200 سال پرانا ہے، اور یہ بھی سنا تھا کہ وہاں پر بہت ہی خوفناک روحیں رہتی ہیں، اور جو کوئی بھی غلطی سے اس قبرستان میں چلا جاتا ہے وہ پھر زندہ واپس نہیں جاتا، وہ روحیں اس کو مار ڈالتی ہیں۔ اور میرا خیال ٹھیک ثابت ہوا، کچھ ہی دیر میں وہ قبرستان ہمیں دکھائی دیا۔ اس کو دیکھتے ہی میں کام کر رہ گیا، وہ بھی ڈر گیا۔ اب کیا کیا جائے؟ وہ گھبراتے ہوئے انداز میں بولا۔ کچھ نہیں ہوگا، تم گاڑی چلاؤ۔ میں نے اس کو تسلی دی، اور حالانکہ میں اندر سے خود بھی ڈر رہا تھا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے۔ گاڑی کا خراب ہونا، ہمارا یوں لیٹ ہو جانا، کچھ نہ کچھ گڑبڑ تھی۔ ہم نے دیکھا کہ یکدم تیز ہوا چلنے لگی، اسے دیکھ کر ہارون گھبرا گیا۔ پھر ہارون کو عامر کی بات یاد آ گئی، کاش میں عامر کی بات مان لیتا، اور جس کی وجہ سے ہم دونوں کو ذلیل نہ ہونا پڑتا۔ اب پچھتائے کیا فائدہ، بڑوں کی مثال ہے کہ جب چڑیاں چگ گئی کھیت۔ عامر نے ہارون سے کہا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ ہارون نے کہا۔ کچھ نہیں، بس ہماری گاڑی قبرستان سے نکل جائے۔ قبرستان بھی اتنا بڑا ہے کہ جہاں تک دیکھو یہی دکھائی دیتا ہے۔ یہاں پر کافی پرانے درخت تھے جس کو دیکھ کر ڈر لگ رہا تھا، اگر ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید اس دنیا سے ویسے ہی کوچ کر جاتا۔ گاڑی ایک بار پھر خراب ہو گئی۔ گاڑی قبرستان کے عین وسط میں خراب ہوئی تھی۔ اب ہم پریشان ہو گئے۔ ہماری گاڑی کی لائٹیں جل رہی تھیں اور چاروں طرف اندھیرے کے سوا کچھ بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہم نے گاڑی سٹارٹ کی لیکن ناکام ہو گئے۔ پھر یکدم عامر کی نظر سامنے پڑی۔ دیکھا تو 2 روحیں ان کی طرف ہی آ رہی تھیں۔ وہ دیکھو، عامر نے ہارون کو کہا۔ کیا ہے؟ وہ ڈرے ہوئے انداز میں بولا۔ وہ اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ شاید روحیں ہیں۔ ہاں ایسے ہی ہے، لیکن یہ کس کی ہیں؟ تمہیں ان کو جا کر دیکھنا ہوگا، ہارون نے کہا۔ اس نے ڈرے ہوئے انداز میں کہا، دور سے ہمیں نہیں پتا کہ وہ روحیں کس کی ہیں، ہم ان کو دیکھ کر ڈر گئے تھے۔ جب ہم نے غور سے دیکھا تو وہ ایک لڑکی تھی اور ایک لڑکا تھا۔ تم ایک کوشش کرو، شاید گاڑی سٹارٹ ہو جائے اور ہم ان روحوں سے چھٹکارا مل جائے۔ کچھ بھی فائدہ نہیں ہے، میں کئی بار کوشش کر چکا ہوں لیکن یہ سٹارٹ نہیں ہو رہی ہے۔ لگتا ہے ہمیں ان روحوں کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ ان کو آنے دو، پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ یار ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، تم کوشش کرو، ہو سکتا ہے گاڑی اس بار سٹارٹ ہو جائے، عامر نے کہا۔ تو ایک بار پھر گاڑی سٹارٹ کرنے لگا اور گاڑی پھر سٹارٹ ہو گئی۔ واو، ہارون خوشی سے بولا۔ یار جلدی سے اور تیزی سے چلاؤ، عامر نے کہا، ہم کسی طرح اس بھیانک قبرستان سے نکل جائیں۔ ہارون تیزی سے گاڑی چلانے لگا اور دونوں روحیں ان کے سامنے آ گئی اور گاڑی کو روکنے کی کوشش کرنے لگیں۔ سو گائز، دس از دا پارٹ 1 آف بےقرار روح۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اسٹوری اچھی لگی ہوگی۔ پارٹ 2 کے لیے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ کریں، اور شیئر لازمی کیجیے اپنے فرینڈس کے ساتھ۔
سو تب تک کے لیے اللہ حافظ.